पाकिस्तान का शहरी था पाकिस्तान से पहले। قومی اسمبلی میں فاروق ستار کا خطاب، اپنی تقریر میں اشعار سے رنگ بھرے۔ اپنی تو پہچان یہی تھی، اس پہچان سے پہلے بھی، پاکستان کا شہری تھا پاکستان سے پہلے بھی۔ پاکستان کے لیے قربانی دینے والوں کا ذکر کرتے ہوئے فاروق ستار نے اپنی بات شعر میں کچھ اس طرح سے کہی۔ میرے اجداد کی قربانیوں کا سب نے ثمر پایا ہے، رات سوئے ہوئے لوگوں نے صبح وطن پایا ہے۔ فاروق ستار نے وطن سے محبت کا اظہار بھی ایک خوبصورت شعر میں کر دیا۔ لو آج جشن بہارا کی انتہا کر دی، خوشی میں اپنا چمن تک جلا دیا ہم نے۔ اسپیکر صاحب، خطاب کے آخر میں دو شعر پڑھے اور محفل لوٹ لی۔ نیا سورج اٹھا لائیں گے مشرق کے دفینے سے، نہ گھبرا اے شب ہجراں، اجالا ہم بھی دیکھیں گے۔ ابھی کھیل جاری ہے، ابھی انجام باقی ہے، تماشا تم نے دیکھا ہے، تماشا ہم بھی دیکھیں گے۔ فاروق ستار نے خطاب کے آخر میں پاکستان زندہ باد کا نعرہ بھی لگایا۔ پاکستان